ختم نبوت کے حلف نامے میں تبدیلی سے شروع ہونے والا معاملہ اب سنگین ہو رہا ہے۔ الزام تراشیوں کے ساتھ ساتھ بات اب فتووں تک پہنچ گئی ہے۔ سیاسی مخالفین کے ساتھ ساتھ اب علماء آپس میں ہی ایک دوسرے پر فتویٰ لگا رہے ہیں۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے احتجاج اور دھرنے دینے والے اب ایک دوسرے پر الزام تراشیاں کر رہے ہیں اور ان کے اختلافات اب کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور اختلافات کسی مذہبی یا سیاسی نقطے پر نہیں بلکہ پارٹی سربراہی پر دکھائی دے رہے ہیں۔ بہرحال اس اختلاف کا سنگین پہلو یہ ہے کہ مخالفین پر الزام تراشی کے ساتھ ساتھ فتوے لگائے جا رہے ہیں۔ کیا یہ روش ملک و قوم کے لیے درست ہے؟ بالکل بھی نہیں، کیونکہ سب ہی اس کی لپیٹ میں آتے رہے ہیں۔ اس وقت نون لیگ کے وزراء یہ معاملہ بھگت رہے ہیں۔ ماضی میں خود تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو بھی فتووں کا سامنا کرنا پڑا اور پھر انہیں معافی بھی مانگنی پڑی۔ سوچ بھی نہیں سکتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آخری پیغمبر، اللہ کے حبیب، ان کی شان میں کسی قسم کی گستاخی کر سکے اور جان کے کر سکے۔ تو میں اگر میں یہ واضح کرتا ہوں کہ یہ میرے سے غلطی ہوئی اور یہ آگے سے کبھی ایسی بات نہیں ہوگی۔ ہم نے کل بھی اپنے پروگرام میں بتایا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ملک جس کی 97% آبادی مسلمان ہے اور ختم نبوت پر ایمان رکھتی ہے، مگر وہاں یہ حال ہو گیا ہے کہ وزراء اور سیاستدانوں کو کلمہ پڑھ کر اپنے ایمان کی گواہی دینی پڑ رہی ہے، انہیں ویڈیو بیان جاری کرنے پڑ رہے ہیں، اپنی حج اور عمرے کی تصاویر جاری کر کے یقین دلانا پڑ رہا ہے کہ وہ مسلمان ہیں، اور پھر بھی ان کا یقین نہیں کیا جا رہا۔ وزراء کے گھروں پر حملے ہوئے، اراکین اسمبلی پر تشدد کیا گیا، انہیں زخمی کیا گیا، اور اب بھی کئی اراکین اسمبلی محفوظ نہیں۔ الزام تراشی اور اس سنگین معاملے پر سیاست بہت خطرناک ہے۔ ایک طرف سیاست اس روش پر چل پڑی ہے، دوسری طرف عالم یہ ہے کہ وہ علماء جو ناموس رسالت کے نام پر نکلے، وہ اب ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں، فتوے دے رہے ہیں۔ کل وسیم بدامی صاحب کے پروگرام میں تحریک لبیک کے دونوں گروپس نے ایک دوسرے پر الزامات لگائے اور ایک دوسرے کی سربراہی کو غلط قرار دیا۔ خادم حسین صاحب کہنے لگے میں تو گھر میں بیٹھ جاؤں گا، میں تو کوئی کام نہیں کروں گا اگر آپ چیئرمین نہیں بنیں گے۔ انہوں نے پھر مجھے زبردستی چیئرمین بنایا، اور یہ میرے کہنے پر تو نہیں بنے اور اپنے طور پر خود بخود بن گئے۔ پوری شورا ہمارے ساتھ ہے، سرپرست میں تھا، میں ادھر ہوں۔ شورا تو بنی نہیں تھی، ساتھ کیا ہونا تھا؟ شورا تو بھی بنی نہیں تھی۔ اب انہوں نے ایک من گھڑت شورا، کس شورا نے ان کو جب یہ امیر بنا خود بنے؟ نہیں نہیں نہیں، تو پھر آپ میں ہوں، میں ہوں تو بلائیں نا، چھے کے ذریعے بلائیں نا، وہ ستر میں سے دس ہی بلا لیں۔ یہ کہتے ہیں نہیں تعلق، تو ہمارا بھی ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، بات ختم۔ کوئی تعلق نہیں ہے اور ایک ہی مسئلے کے لیے بات کر رہے تھے، نکلے تھے۔ صرف یہی نہیں، دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کے دھرنے کو بھی ناکام قرار دیا، ان پر تنقید کی۔ خادم رضوی نے تو اشرف جلالی پر کریڈٹ لینے تک کا الزام لگا دیا، اس مسئلے پر کریڈٹ لینے تک کا الزام لگا دیا۔ ورنہ ہو گیا، وہ سارے معاملات طے ہو گئے، موصوف کو اٹھ جانا چاہیے تھا۔ یہ ان کو کریڈٹ لینے کی بہت سارے بیماریاں ہیں، تو یہ بیماریوں کا علاج ہمارے پاس تو نہیں ہے۔ ہم ہیں شریعت کے محافظ، یہاں کریڈٹ اور بیماری کی بات نہیں۔ 20 تاریخ کو بھاگتے ہوئے گئے اور آپ نے وہاں اعلان کیا کہ مجھے سال بھی بیٹھنا پڑا تو میں بیٹھوں گا، میں چوکوں میں پھانسی لگواؤں گا، یہ آپ کی تقریریں موجود ہیں۔ آپ نے کہا پوری حکومت گرا کے اٹھیں گے، ہمارے بندے شہید ہو گئے ہیں، پوری حکومت گرا کے اٹھیں گے، پھر ایک کسی نے بھی کیوں واپس آ گئے؟ کسی نے بھی نہیں کہا۔ شہداء کہاں ہیں؟ شہداء کی تعداد کیا ہے؟ وہ آپ کی شخصیت کے نہیں، آپ کی نبوت کے شہداء ہیں۔ اب باقی یہ کہتے ہیں لاشیں گم ہو گئیں، انہوں نے کیوں نہیں لاشیں لی وہاں سے شہداء کی؟ یار کٹوا کے آئے، لاشیں لے کے پھر لاہور آئے، سیشن تب بنا ایف آئی آر۔ انشاءاللہ ماں کے بیٹے کدھر گئے ہیں؟ کٹ گئی ہے، سارا کچھ ہو گیا۔ دونوں گروپوں کے سربراہ ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں، حالانکہ دو دن پہلے خادم رضوی نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ مسلکی اختلافات کو 10 منٹ میں ختم کر دیں گے۔ یہ تو اس وقت ایک ہی مسلک کے دو علماء ہیں جو آپس میں اس بات پر ہی اختلاف کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا جتنے بھی مسلک کے اختلافات ہیں وہ 10 منٹ میں ختم کر دیں۔ جو ملک ہمارا ظاہر ہے کہ مختلف مسلم مسالک میں تقسیم ہے، اس آپ کی جو تنظیم ہے وہ کیسے تمام مسالک جو ہیں وہ آپ کے ساتھ جڑیں گے؟ کہیں اس میں مزید تقسیم یا کہیں مزید اس میں خرابی تو نہیں پیدا ہو جائے گی؟ یہ 10 منٹ کا کام ہے، اختلافات جو ہے وہ 10 منٹ میں طے ہو سکتے ہیں، مگر صورتحال یہ ہے کہ ایک دوسرے پر سنگین الزامات لگائے جا رہے ہیں، فتوے دیے جا رہے ہیں، اور یہ سب کچھ پارٹی کی سربراہی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ایک دوسرے پر الزام ہی یہ ہے۔ معاملہ آج سے نہیں، کافی دن پہلے سے شروع ہوا۔ تحریک لبیک کی سربراہی پر اختلاف ہوا، ایک گروپ کی قیادت ڈاکٹر اشرف جلالی نے سنبھال لی اور دوسرے گروپ کی سربراہی
خادم حسین رضوی نے سنبھال لی، اور پھر جب حلف نامے میں تبدیلی کا معاملہ آیا تو دونوں گروپوں نے الگ الگ احتجاج کیا۔ پہلے اشرف جلالی اکتوبر کے آخر میں لاہور سے اسلام آباد پہنچے اور پھر اسلام آباد کے ڈی چوک پر 9 دن تک دھرنا دیا، اور 3 نومبر کو حکومت کے ساتھ معاہدہ کر کے واپس آ گئے۔ اشرف جلالی گروپ کے واپسی کے بعد خادم حسین رضوی گروپ لاہور سے اسلام آباد پہنچا اور اسلام آباد کے داخلی راستے فیض آباد پر 21 دن دھرنا دیا، اور پھر 27 نومبر کو فوج کی وساطت سے حکومت سے معاہدہ کر کے واپس آ گئے۔ اس دوران لاہور میں جلالی گروپ نے ایک بار پھر سے دھرنا دے دیا، اور آج ان کے دھرنے کو 6 دن ہو گئے، اور اب یہ دونوں گروپس ایک دوسرے کے دھرنے سے اعلان لا تعلقی کر رہے ہیں۔ نہ صرف اعلان لا تعلقی کر رہے ہیں بلکہ ایک دوسرے کے دھرنے کو ناکام قرار دے رہے ہیں، اور اب بات الزامات سے بڑھ کر فتووں تک پہنچ گئی ہے۔ کل کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں جب میزبان نے تحریک لبیک کے دوسرے گروپ کے سربراہ اشرف جلالی کو تحریک لبیک کے ایک اور گروپ کے رہنما پیر محمد افضل قادری کا کلپ سنوایا، تو انہوں نے پیر محمد افضل قادری پر بھی فتویٰ لگانے کی بات کی۔ لو کانا دھیم آلہت اللہ فسدتا، دو خدا بھی ہوں تو زمین و آسمان میں فساد پیدا ہو جائے۔ لبیک میں بھی اگر آپ دو خدا مانیں گے تو بیڑا غرق ہو جائے گا۔ لبیک کا ایک ہی امیر ہے جس امیر نے کام کر کے دکھایا، ایک وہ ہے جو بھاگ گیا جس نے کمزوری دکھائی، جو کبھی روٹتا تھا، کبھی بھاگ جاتا تھا، کبھی چھپ جاتا تھا، کبھی باہر چلا جاتا تھا، کبھی کوئی شیطنت کرتا تھا، کبھی کچھ کرتا تھا، ایک امیر وہ ہے جس دن سے اس کو امیر بنایا اس نے لبیک کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر لے گیا۔ وہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو بھاگ جاتا تھا، چھپ جاتا تھا، وہ تو آپ کو مانتے ہی نہیں۔ میں بتاتا ہوں، پیر افضل قادری صاحب 2014 تک سوئے رہے، اس تحریک میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ ایک تو پیر صاحب نے جو آیت پڑھی ہے، علماء حق سے پوچھے ان پہ فتویٰ لگتا ہے کہ انہوں نے تحریک کے امیر اور خدا کو آپس میں ملا دیا ہے، ان کو پتہ نہیں کہ آیت کہاں پڑھی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی ڈاکٹر اشرف جلالی نے پیر افضل قادری پر مزید الزامات لگائے اور کہا کہ دنیا جانتی ہے کہ کون ٹرک سے اتر کر بھاگا۔ جب غازی صاحب کا چیلم تھا تو ڈی چوک پر جب شیلنگ ہوئی تو اس وقت ٹرک سے کون بھاگا تھا، اور کس نے اس وقت پورے مجمع کو تقریر کر کے اکٹھا کر کے ڈی چوک تک پہنچایا تھا، یہ دنیا جانتی ہے۔ ان کا کریکٹر چودھری شجاعت حسین کے مقابلے میں الیکشن لڑنے پر جو انہیں لقب ملا تھا وہ دنیا جانتی ہے۔ میں تو آج دن جتنے چینل والوں نے مجھ سے پوچھا تو میں نے مسکرا کے کہا کہ ہمارے بزرگ ہیں، کوئی ایسی بات نہیں، مگر جب آپ نے یہ کلپ چلایا ہے اس کے ہر لفظ پر بحث ہوگی، اور ہر لفظ پر میں پیر افضل قادری سے پوچھوں گا، اور ہر لفظ میں اس پیر افضل قادری کے اندر ثابت کروں گا کہ جو تم نے ہمارے کردار پہ انگلی اٹھائی اس کے تم حقدار ہو، اور درجنوں دلیلیں، کروڑوں اہل سنت گواہ ہیں اول سے لے کر آخر تک، اور میں بچپن سے ان کو جانتا ہوں۔ بہرحال ڈاکٹر اشرف جلالی اب بھی احتجاج کر رہے ہیں، وہ رضوی گروپ کے معاہدے کو تسلیم نہیں کر رہے، اس سے اعلان لا تعلقی کر رہے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ رانا ثناء اللہ کا جرم زاہد حامد سے زیادہ بڑا ہے، وہ ان کے استعفے کے بغیر نہیں اٹھیں گے، اور یہ ہے اب تک کی آپسی اختلافات کی کہانی کہ کیسے ایک ہی جماعت کے دو سربراہ ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تحریک لبیک کے دونوں گروپوں کی کوشش ہے کہ ووٹ بینک تقسیم نہ ہونے دیا جائے، اور دونوں ہی گروپ آئندہ عام انتخابات کے لیے بھی پر امید ہیں، مگر اس کے باوجود اختلافات اپنی جگہ پر نظر آ رہے ہیں۔ کل اشرف جلالی صاحب نے واضح کیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ دو دفعہ پارلیمنٹ کے باہر بیٹھ گئے، اب پارلیمنٹ کے اندر بیٹھا جائے۔ ساتھ ہی انہوں نے خادم رضوی کے ساتھ مل کر انتخابات لڑنے کے امکانات کو بھی مسترد نہیں کیا۔ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے پارلیمنٹ میں بھی اپنی آواز پہنچائیں گے، اگرچہ میں خود الیکشن نہ لڑوں، لیکن میں تو کہہ ہوں کہ ہم دو بار ڈی چوک میں پارلیمنٹ کے بیٹھ کے بہر بہر کے آئے ہیں، اب ہم پارلیمنٹ کے اندر سے تحفظ ختم نبوت کے لیے اہل سنت کی کوئی توانا آواز وہاں سے سامنے لائیں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے امیدوار آمنے سامنے نہ ہوں، اگرچہ جماعتی تشخص جدا جدا ہو، مگر سنی ووٹ تقسیم نہ ہو۔ اور اس سلسلہ میں میں نے تو اپنے سارے کارکنوں کو یہ کہہ رکھا ہے، اور اللہ کے فضل سے سب ادب و احترام کے ضابطے ہر وقت پورے رکھتے ہیں، اور مولانا خادم حسین رضوی صاحب سے اگرچہ یعنی یہ ایک مسئلے پر ایک انتظامی یا وقت کا اختلاف ہے، لیکن ہمیں ان کی دینی خدمات پہ کوئی شک نہیں۔ دھرنے اور اس کے بعد ہونے والے معاہدے نے ان دونوں گروپوں کے سیاسی عزائم بھی واضح کر دیے ہیں، الیکشن بھی لڑنا ہے، ووٹ بینک تقسیم بھی نہیں کرنا ہے، پارلیمنٹ کے باہر بہت بیٹھ گئے، پارلیمنٹ کے اندر بھی بیٹھنا ہے۔ خادم حسین رضوی بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ سیاست کریں گے اور آئندہ انتخابات میں بھرپور انداز میں حصہ لیں گے، پورے ملک سے لیں گے، مگر ساتھ خادم رضوی نے یہ بھی کہا کہ اس معاملے پر اور بھی لوگ سیاست کر رہے ہیں، میں انہیں سیاست نہیں کرنے دوں گا۔
پنڈی کا شیخ بھی کہنے لگا کہ ممتاز قادری ووٹ بینک ہے، میں کہا پترا تیرا ووٹ بینک نہیں، محمد عربی دے دین دا ووٹ بینک ہے، ہن پترو ووٹ ممتاز قادری دا تہانوں نہیں لبنا، ووٹ ممتاز قادری دا انہاں نوں لبنا ہے جنہاں لبیک دے نعرے لائے۔ یہ سارا کا سارا معاملہ ہے، الیکشن بھی لڑنا ہے، ووٹ بینک بھی ہے، ووٹ بینک تقسیم نہ ہو اس کی فکر بھی ہے، مگر ایک ایسا نازک مسئلہ جس پر یہ دونوں نکلے اس میں آپس میں اختلاف بھی ہے۔ ایک حکومت کے ساتھ کیے گئے رضوی صاحب کے معاہدے کو ماننے کو تیار نہیں ابھی تک لاہور میں ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر محمد اشرف جلالی صاحب جو ہیں وہ اپنا دھرنا دیے بیٹھے ہیں۔